वेलकम टू आइनॉक्स। आज आपको फिर इस चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। आज का हमारा लेक्चर पिछले वाले लेक्चर्स की कंटिन्यूएशन में है, जिसमें हम नेटवर्किंग एंड सिक्योरिटी को डिस्कस करेंगे। तो प्लीज़ ये ध्यान में रखिएगा कि इन लेक्चर्स का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ बेसिक अंडरस्टैंडिंग देना है आपको, ताकि आप जो उसकी बुनियादी जो कन्फ्यूजन है उनको समझ सकें। जब आपको इन छोटी छोटी चीज़ों की समझ आ जाएगी तो फिर हम एडवांस लेवल पे इन चीज़ों को लेके चलेंगे, इन डिस्कशन टॉपिक को। तो आज का जो हमारा लेक्चर है वो नेटवर्किंग और सिक्योरिटी से रिलेटेड है। इससे पहले इसी लेक्चर को हम माइंड मैप की सूरत में देख चुके हैं, अगर आपको याद हो। इसका लिंक पुराने वाले लेक्चर का मैं जो डिस्क्रिप्शन है, लिंक है जो, वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा। तो जो पुराने वाला हमारा लेक्चर है उसमें ये नेटवर्किंग एंड सिक्योरिटी को हमने सिक्योरिटी और नेटवर्किंग इन दो पोर्शंस में हमने डिवाइड किया था। जैसा कि मैं आपसे पहले डिस्कस कर चुका हूँ कि बुनियादी तौर पे इन पॉइंट्स को सिर्फ समझना है हमने। जब हम इनको समझ लेंगे, जब हमें इनकी समझ आ जाएगी, तो फिर हमें इस सारे सिस्टम पे काम करना हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा। किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर सिक्योरिटी और नेटवर्किंग का जो रोल है वो बड़ा ज़रूरी होता है और बड़ा इम्पॉर्टेंट होता है। जैसे हम इसी लिनक्स की बात करें तो इसमें जो सिक्योरिटी है वो किस तरीके से इम्प्लीमेंट होती है, फिर नेटवर्किंग को किस तरीके से अप्लाई किया जाता है इसके अंदर, इन्हीं चीज़ों को आज हम बेसिक स्टेप्स के साथ रिपीट करेंगे और देखेंगे, कोशिश करेंगे कि इनकी हमें समझ आ जाए। तो सिक्योरिटी में जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि इसके अंदर तीन मेन जो एप्लीकेशंस हैं वो यूज़ होती हैं। एक SE लिनक्स है जिसको सिक्योरिटी एनहांस्ड लिनक्स कहते हैं। दूसरी ऐप आर्मर है जो यूबंटू बेस्ड जितनी भी डिस्ट्रीब्यूशन है लिनक्स की उसके अंदर यूज़ होती है। और तीसरी है फायरवॉल है। फायरवॉल में नेट फिल्टर है, IP टेबल्स है, NF टेबल्स है और फायरवॉल मैनेजर्स यूज़ होते हैं। सॉरी, SE लिनक्स जो है ये एक एनहांस्ड वर्जन है जिसके अंदर आप यूज़र्स कंट्रोल, डिस्क्रिशनरी कंट्रोल, मैंडेटरी एक्सेस कंट्रोल्स को आप मेंटेन कर सकते हैं। ऐप आर्मर एक थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है जो लिनक्स में, जो यूबंटू और डेबियन बेस्ड जो लिनक्स है उसके अंदर आपको अवेलेबल होती है। इसके अंदर ये है कि आप अपने प्रोग्राम्स के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस अप्लाई कर सकते हैं, नेटवर्क बेस्ड रिस्ट्रिक्शंस हैं, सॉकेट पे आप काम कर सकते हैं। तो बेसिकली ये पोर्ट्स एंड IPs से आगे एक स्टेप बढ़ के जो मलिशियस एक्टिविटीज़ हैं उनको भी ये प्रोटेक्ट करती है आपकी आसानी के लिए। और फिर इसमें जो फायरवॉल है वो टू नेटवर्क्स के दरमियान जो जिन चीज़ों का हम यूज़ करें वो नेट फिल्टर, IP टेबल्स और NF टेबल्स हैं। ये तो सिंपली सोर्स और डेस्टिनेशन बेस्ड IP एड्रेसेस, सोर्स और डेस्टिनेशन बेस्ड जो पोर्ट्स होती हैं उनको एक्सेस करने में हमारे लिए बड़े सिंपल किस्म के रूल्स ये ऐड कर पाता है। लेकिन सिक्योरिटी क्योंकि अब थोड़ी सी एडवांस लेवल पे चली गई है, मैं आपको आज इसका लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर जो इसका व्यू आता है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। सिक्योरिटी में SE लिनक्स है, ऐप आर्मर है और फायरवॉल है। अब SE लिनक्स क्या है? SE लिनक्स बुनियादी तौर पे जो यूज़र्स हैं उनके लिए और एडमिनिस्ट्रेटर्स जो उनसे लिनक्स के हैं उसके लिए एक एनहांसमेंट्स हैं। अच्छा, इसमें एक चीज़ और समझने की ज़रूरत है कि जो एक सिस्टम का यूज़र है और एक SE लिनक्स का जो यूज़र है इनमें थोड़ा सा फ़र्क होता है। SE लिनक्स का यूज़र इज़ डिफरेंट फ्रॉम द सिस्टम यूज़र। SE लिनक्स के अंदर जब आप यूज़र क्रिएट करते हैं तो यूज़र के पास डिफरेंट रोल्स हो सकते हैं। एक यूज़र एडमिन भी हो सकता है, एक DB एडमिन भी हो सकता है, उसके पास मल्टीपल रोल्स हो सकते हैं। और इसकी चार तरह की जब आप इसको डिफ़ाइन करते हैं SE लिनक्स के यूज़र को, तो उसके अंदर बुनियादी तौर पे चार तरह की उसके कैटेगरीज आती हैं। एक अनकन्फाइंड, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं इस वाइट वाले में, अनकन्फाइंड U, अनकन्फाइंड R, अनकन्फाइंड T और आगे ये S एंड C जो नज़र आ रही है। मैं आपको समझाता हूँ, इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अनकन्फाइंड मीन्स अनकन्फाइंड, जिसके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। अगर आप उसको कन्फाइंड करेंगे तो यहाँ पे कन्फाइंड आ जाएगा। U स्टैंड्स फॉर द यूज़र, ओके। तो ये यूज़र हो गया। और ये अनकन्फाइंड R स्टैंड फॉर रोल, तो रोल भी इसमें अनकन्फाइंड मीन ओपन है। और फिर अनकन्फाइंड T है, ये उसका लेवल है। और फिर उसके बाद ये दो तरह की सिक्योरिटी उसमें आती है। S जैसा है ये मल्टी लेवल सिक्योरिटी है, एंड जो C है ये कैटेगरी सिक्योरिटी है। लेवल एंड सिक्योरिटी जो उसकी कैटेगरी है ये मोरलेस आप ये कह सकते हैं कि जो कैटेगरी है ये अडॉप्शन है लेयर
اس کی لیولز کی. جب ہیرارکیکل سسٹم ہو تو اس کے اندر سیکیورٹی لیولز کے حساب سے آئے گی, یوزر لیول, ایڈمن لیول, آپریٹر لیول, اس طریقے سے. اور جو کیٹیگری ہوگی, کیٹیگری کو ہم ایسے سمجھ سکتے ہیں کہ ایک اگر جو یوزر ہے وہ فائنانس گروپ کا ممبر ہے تو اس کے پاس اکاؤنٹس کی بھی ایکسیس ہوگی. تو یہ کیٹیگریز آ جاتی ہیں, اور کیٹیگریز جو سی ہیں وہ 0 سے لے کے, جیسے یہ C.C255, تو کیٹیگری 0 سے لے کے 255 تک ایگزسٹ کرتی ہیں. اب اسی میں میں آپ کو یہ دکھاتا ہوں. اس میں یہ دیکھیں, اس میں اس کو چیک کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ LS مائنس اسپیس کیپٹل Z کے ساتھ ہے. اب دیکھیں یہاں پہ مجھے یہ آپ کے سامنے بلیک اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا, یہ روٹ ہے, یہ یوزر ہے, پھر روٹ ہے جو اس کا رول ہے, اور پھر سسٹم یو ہے جو T کے ساتھ آ رہا تھا لاسٹ والی پریزنٹیشن میں دیکھا, اور اس کے بعد یہ آبجیکٹ R, اور اس کے جو پوزیشن ہے اور اس کو جس لیول کی سیکیورٹی کی پرمیشن دی گئی ہے. اور یہاں سے ہم واپس اپنی اس پریزنٹیشن میں آتے ہیں. نیکسٹ سلائڈ پہ دیکھیں, یہ آپ کی اور آپ کو اور اچھے طریقے سے اس چیز کی سمجھ آ جائے گی کہ جو یوزر ہے وہ سس ایڈمن یو والی کیٹیگری میں آ رہا ہے, پھر اس کا رول ہے, پھر اس کا ڈومین ہے جو انڈر اسکور D کے ساتھ ہے, پھر اس کو ایکس ونڈو سسٹم کی ایکسیس ہے یا نہیں ہے, وہ یوزر سپر یوزر یا سپر یوزر ڈوئر کے طور پہ کام کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا, اور ہوم ڈائریکٹری میں کمانڈ ایگزیکیوٹ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا, نیٹ ورکنگ کی پرمیشنز کو ہے یا نہیں ہے. تو یہ ڈفرینٹ رولز ہیں اور یوزرز ہیں جو اس کے ساتھ لنک ہوتے ہیں. جو بھی آپ یوزر بنیادی طور پہ کریٹ کریں گے وہ ان رولز کے ساتھ اٹیچ ہو جاتا ہے SC لینکس کے اندر. تو جیسے ہم نے یہ اس میں دیکھا, یہ اس کے پروسیسز لیکن انکنفائنڈ یو کے ساتھ, انکنفائنڈ R کے ساتھ, انکنفائنڈ T اس کا رول یوزر ہے, اس کا رول ہے, اس کا ڈومین ہے, اور اس کی کیٹیگری ہے S0 سے S0, اور اس کو تمام S0 to S0 اس کا لیول ہے, اور C0 سے C1023 تمام لیولز پہ اس کو اس کی ایکسیس ہے. کیونکہ اس میں صرف یوزر ایک روٹ بنا ہوا ہے تو اس لیے آپ کو باقی یوزر نظر نہیں آ رہے. اگر ملٹیپل یوزرز بنے ہوں تو آپ کو ساروں کی ڈیٹیلز یہاں پہ نظر آ جائے گی. LS کرنے سے جو یوزر کریٹڈ ہیں وہ آپ کو نظر آئیں گے. جس طرح آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے اندر روٹ ہے, صرف روٹ یوزر ہے, روٹ اس کا رول ہے, اس کا ڈومین جو ہے وہ سسٹم یو والا ہے, اور وہ ایڈمن ہوم کے اوپر موجود ہے, اور یہ اس کی کیٹیگری ہے. اچھا, اسی طریقے سے اب ہم نیکسٹ, اگر کسی یوزرس کو آپ کریٹ کرتے ہیں اور اس کو صرف ایکس گیسٹ کا ممبر بناتے ہیں تو وہ صرف فائر فاکس کو ہی ایکسیس کر سکے گا اور کسی کو ایکسیس نہیں کر سکے گا. نیکسٹ میں ہمارے پاس یہ ایپ آرمر ہے, یہ بھی اپلیکیشن سیکیورٹی سسٹم ہے, 0 ڈے ایکسپلائٹس تک کو پروٹیکٹ کرتا ہے آپ کو 0 ڈے ایکسپلائٹ سے. اور نیکسٹ اس کا جو فائر وال ہے, فائر وال میں یہ بنیادی کچھ ایکسیس, بنیادی طور پہ کچھ چیزوں کی ایکسیس آپ کو یہ پرووائڈ کرتا ہے آن دی بیسس آف سورس IP ایڈریس, ڈیسٹینیشن IP ایڈریسز, سورس پورٹس اور ڈیسٹینیشن پورٹس. اس کے اندر آپ زونز کریٹ کر سکتے ہیں بائی یوزنگ IP ٹیبل, نیٹ فلٹر. نیٹنگ کی آپ کو فیسلٹی موجود ہے, ٹائم بیسڈ رولز لگا سکتے ہیں, پیکٹ لاگز کر سکتے ہیں, اور اگر آپ گرافیکل ٹول کسی کو یوز کرنا چاہیں تو آپ کے پاس GTK3 کی جو سی اپلیکیشن ہے وہ اس کے ذریعے بھی آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. آگے نیٹ ورکنگ میں آ جاتے ہیں. نیٹ ورکنگ میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے پاس یہ ہم نے اپنا جو ہمارا پرانا نیٹ لیکچر تھا اس میں ہم نے مائنڈ میپنگ کے ذریعے بتایا تھا آپ کو کہ 2 طرح کی ایلوکیشن ہوتی ہے. ایڈریسز کی ڈیٹیلز میں نہیں جا رہا, صرف آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ IP ایڈریس کسی بھی مشین کو جب آپ اپنے نیٹ ورک پورشن کا پارٹ بنانا چاہتے ہیں تو 2 طریقے سے آپ اس کی ایلوکیشن کر سکتے ہیں. ایک طریقہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو IP ایڈریسز اسٹیٹک دیں, خود دیں اگر آپ جانتے ہیں, ادروائز آپ اس کو DHCP پہ رکھیں. تو لینکس کے اندر جو IP ایڈریس کا ایلوکیشن ہے وہ بھی اسی طریقے سے کہ آپ اس کو اسٹیٹک بھی دے سکتے ہیں اور آپ اس کو ڈائنامک بھی دے سکتے ہیں. تو اسٹیٹک IP ایڈریس ایلوکیٹ کرنے کے لیے جو آپ کے پاس بیسیکلی کوئی فائل ہو, کوئی ایک لوکیشن ہوگی جہاں پہ آپ اس IP ایڈریس کو اسائن کریں گے اور آپ کی مشین ان فائلز کو ریڈ کرے گی اور مشین کو آپ کے نیٹ ورک کا پارٹ بنائے گی.
تو لینکس میں یہ کہاں پہ ہوتا ہے؟ لینکس میں اس فائل کو اسکرپٹس کے اندر یہ فائل موجود ہوتی ہے. وہ اس فائل کا نام کیا ہے یہ آپ کو ابھی بتاتا ہوں. یہ دیکھتے ہیں جی، اس کو میں ایک دفعہ کلیئر کر دیتا ہوں تاکہ آپ زیادہ بہتر طریقے سے دیکھ سکیں. تو نینو ایک ایڈیٹر کا نام ہے، /etc sysconfig نیٹورک اسکرپٹس. اس کے اندر ILCFG. اب 2 دفعہ آپ ٹیب کی پریس کریں گے تو آپ کو یہ بتائے گا کہ کون سی فائل ہے. یہ LO جو فائل ہے یہ لوپ بیک ایڈریس ہے، لوپ بیک اڈاپٹر ہے، اور EN0. آپ EN لکھ کے ٹیب پریس کریں گے فائل آ جائے گی. اب اس فائل کو اگر آپ دیکھیں تو آپ کے پاس جو کریڈینشیلز آ رہے ہیں، ٹائپ از ایتھرنیٹ، بوٹ پروٹو از DHCP. تو جب آپ کو IP ایڈریس اپنے DHCP سرور سے لینا ہے تو آپ بوٹ پروٹو کو سمپل DHCP پہ ریس کر دیں گے. اگر آپ نے IP ایڈریس خود ایلوکیٹ کرنا ہے تو آپ اس بوٹ پروٹو جو DHCP ہے اس کو آپ DHCP کی بجائے اسٹیٹک کریں گے، اسٹیٹک لکھیں گے، اور اس کے بعد IPv4 ایڈریس یہاں پہ آپ اس کو IPv4 ایڈریس IPv6 میں ریموو کر کے آپ اس کو کسی بھی جگہ پہ IPv4 اور آپ یہاں پہ 1.2.3.4. فار ایگزامپل یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ اس طریقے سے IP ایڈریس بھی اس کا دے سکتے ہیں. تو بس بڑا سمپل سا میتھڈ ہے، اس میں کوئی اس طرح کی کنفیوژن والی چیز نہیں ہے. ایک دفعہ پھر دیکھ لیجئے. اس کا جو پاتھ ہے، نینو ایک ایڈیٹر ہے، نینو ETC sysconfig نیٹورک اسکرپٹس اور ILCFG. یہ فائل بس اس کا پاتھ آپ نے یاد رکھنا ہے، باقی موڈیفیکیشن کرنا آپ کے لیے بالکل بھی مشکل نہیں ہوگا. تو بس آج کے لیے اتنا ہی. کسی چیز کی سمجھ نہ آئے کو پوچھنا چاہیں تو نیچے کامنٹ میں ضرور لکھیں. اور یہ مائنڈ میپس کے جو ہمارے پاس میپس ہیں یہ میرے پاس اویلیبل ہیں، اگر کسی کو چاہیے تو وہ ضرور کامنٹ میں کرے. یہ میں آپ لوگوں کو ای میل بھی کر دوں گا اور اس میں کوئی ایشو بھی نہیں ہے. یہ ای میل آپ کو کر دوں گا میں تاکہ آپ کے سمجھنے میں آسانی ہو. ہاں صرف مائنڈ میپس کو چلانے کے لیے آپ کو فری پلین کی جو اپلیکیشن ہے وہ انسٹال کرنی پڑے گی. تو یو آر آلویز ویلکم. کوئی بھی آپ کو ان میں سے چیز چاہیے ہو تو پلیز ڈو کامنٹ اٹ. I will give you every details. Thank you very much.